السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان وأعمالهم فسدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. میں نے دیکھا کہ ان کی بادشاہت ایک عورت کر رہی ہے جسے ہر قسم کی چیز سے کچھ نہ کچھ دیا گیا ہے اور اس کا تخت بھی بڑی عظمت والا ہے. میں نے اسے اور اس کی قوم کو اللہ کو چھوڑ کر سورج کو سجدہ کرتے ہوئے پایا ہے. شیطان نے ان کے کام انہیں بھلے کر کے دکھا کر صحیح راستے سے روک دیا ہے, پس وہ ہدایت پر نہیں آئے. ناظرین کرام, اس سے پہلے دروس میں گفتگو میں ہم نے سورہ نمل کی تفسیر بیان کی تھی. آیت نمبر 23 اور 24 پہ آج ہماری گفتگو ہوگی کہ ہدہد پرندے کو غائب پا کر کے سلیمان علیہ السلام نے جب حیرت کیا یا غصے کا اظہار کیا تو ہدہد نے کہا کہ میں ایک خبر لایا ہوں جو آپ کے پاس اب تک نہیں رہی ہوگی. خبر کیا تھی؟ اب دیکھیے کہ یہاں اللہ نے خبر کا ذکر کیا. کہا کہ میں ایک ایسی سلطنت دیکھ کر کے آ رہا ہوں, بادشاہت, جس کی حکمرانی ایک عورت کر رہی ہے اور جس کو ہر قسم کی نعمت سے کچھ نہ کچھ دیا گیا ہے, اس کا تخت بھی بڑا عظیم اور بلند ہے. اور دوسری خبر کہ وہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر سورج کا سجدہ کر رہے ہیں. اور پھر یہ بھی بتایا کہ کیوں ایسا کر رہے ہیں, اس لیے کہ شیطان نے ان کے برے عمل کو اچھا بنا کر کے پیش کر دیا ہے. تو ایک خبر یہ کہ عورت کی حکمرانی دیکھا. سلیمان علیہ السلام دنیا کے بادشاہ تھے, اب کسی بادشاہ کو یہ خبر ملے کہ دنیا میں کہیں عورت حکومت کر رہی ہے, ایک خبر تھی. اس کا تخت بھی بڑا ہے, دوسری خبر تھی. وہ لوگ سجدہ بھی غیر اللہ کا کر رہے ہیں, تیسری خبر تھی. تینوں خبروں کو اس نے جب بتایا تو سب سے پہلی خبر کہ میں نے دیکھا ہے کہ ایک عورت حکمرانی کر رہی ہے. اب ایک سوال, کیا عورت حکمرانی کر سکتی ہے؟ سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں ملکہ سبا حکمراں تھی, تو یہاں وہاں یہ مسئلہ نہیں کہ حکمرانی تھی, جائز تھی ناجائز. اس نے صرف ایک خبر دیا. شرعی نقطۂ نظر سے مسئلہ یہ ہے کہ اسلام میں عورت حکمرانی نہیں کر سکتی. دلیل صحیح بخاری مسلم اور سنن کی مشہور روایت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب کسرا کی وفات ہو گئی تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی گئی کہ کسرا مر گیا, تو پوچھا کہ اس کی جگہ تخت و تاج کا مالک کس کو بنایا گیا, تو بتایا گیا کہ اس کی بیٹی کو. تو آپ نے فرمایا لن یفلح قوم ولو امرهم امراتن, وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی جو اپنے حکومتوں کا سربراہ کسی عورت کو بنائے, یعنی حکمرانی عورت نہیں کر سکتی. ہاں, ملک میں جب حاکم حکمراں ہوتا ہے تو عورتوں کا جو ڈپارٹ ہے, خواتین کا جو ڈپارٹ ہے, اس کو دیکھنے کے لیے عورت پولیس مقرر کی جائے گی, عورت جو ہے ان کے قضیے یا مسائل حل کرنے کے لیے جج کے عہدے پہ فائز کی جائے گی تاکہ ان کے جو عائلی اور گھریلو مسائل ہیں ان کو اچھی طرح سمجھ سکے, یا تیمارداری وغیرہ, یعنی حکومت جیسا مناسب سمجھے, لیکن وہ اصل حکمراں کے تابع ہوگی وہ حکومت, ورنہ عمومی طور سے عورت کو حکمرانی کرنے کا حق نہیں ہے. یہ ایک مسئلہ ہوا. دوسری چیز جو اس نے بتائی کہ وہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر سورج کا سجدہ کرتے ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کا سجدہ کرنا حرام ہے, اس کی گنجائش نہیں ہے نہ تو اس کی دلیل ہے. تیسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ آج آپ دیکھیے کہ ہمارے بہت سارے نوجوان یورپ چلے جائیں گے, امریکہ چلے جائیں گے, کینیڈا چلے جائیں گے, برطانیہ جائیں گے, تو واپس آنے کے بعد کیا کریں گے پتہ ہے؟ اپنی مسندوں پہ, اپنے لیکچروں میں یورپ کی تعریف کریں گے کہ ان کا نظام حکومت بڑا اچھا ہے, سسٹم بڑا اچھا ہے, رعایا کے ساتھ بڑا اچھا سلوک ہے, صفائی زیادہ ہے, روڈ اچھے ہیں, اس کا گن گانے لگیں گے. ہدہد پرندے کی عقل کتنی پیاری تھی کہ ملکہ سبا کا پورا نظام دیکھا لیکن کسی خوبی کا ذکر نہیں کیا. اس کی نظر اس کی اس برائی پر تھی جو برائی اسے ہلاک کرنے والی تھی. وہ کیا تھی؟ سورج کا سجدہ کرنا, غیر اللہ کا سجدہ کرنا. کیا یورپ میں شرک نہیں ہے؟
امریکہ، فرانس، جاپان اور دنیا کے غیر مسلم ممالک میں تو سب سے بڑی مصیبت شرک ہے۔ بہت سارے لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے وہاں اسلام دیکھا مسلمان نہیں دیکھے، مسلم ممالک میں اسلام نہیں دیکھا مسلمان دیکھے۔ یہ بھی باطل چیز ہے۔ اگر اسلام نہیں ہے تو ساری خوبیوں کے باوجود اس زمین میں کوئی بھلائی نہیں ہے جس زمین کے لوگ غیر اللہ کا سجدہ کریں۔ میرے بھائیو، پست ہمتی کا، مرعوبیت کا آپ شکار مت ہوئیے، آپ ہدہد پرندے سے بھی گئے گزرے مت ہو جائیے۔ جائیے، دنیا کی سیر کیجئے، یورپ جائیے، افریقہ جائیے، دنیا کے جس ملک میں جائیے، لیکن شرک کی غلاظت، شرک اس کی گندگی سے بڑی کوئی گندگی نہیں ہے۔ کوئی حق نہیں پہنچتا ہے کہ آپ اصل برائی کو چھوڑ کر کے لگیں گنگانے، قصیدے گانے کہ یہ بڑا پیارا نظام ہے، اسلام تو اصل یہاں نظر آتا ہے، مسلم ممالک میں اسلام نظر نہیں آتا۔ کون سا اسلام ہے جو بغیر توحید کے تمہیں نظر آتا ہے؟ اللہ کے ساتھ شرک اور تمہیں اسلام نظر آتا ہے؟ یہ مرعوبیت ہے، یہ باطل چیز ہے۔ اور عام طور سے جو حزبیت، اخوانیت اور دوسرے بہت سارے مفکرین، نام نہاد مفکرین، یہ چیزیں انہوں نے پھیلا دی، یا کم پڑھے لکھے لوگ جو مرعوب ہو گئے، یہ جملہ ان کی زبانوں سے سننے میں آتا ہے۔ ہدہد پرندے کا جو سبق تھا تیسرا، کہ شرک کی غلاظت کو اس نے بیان کیا۔ چوتھا مسئلہ ان آیتوں سے جو ثابت ہوتا ہے کہ فطرت چاہے انسان کی ہو، چاہے جنات کی، چاہے پرندوں کی، سب کی فطرت میں توحید ہوتی ہے۔ آخر اس ہدہد نے توحید کی کوئی کلاس نہیں کی تھی، کوئی کورس نہیں کیا تھا، کسی مسجد میں جمعہ نہیں پڑھنے جاتا تھا، ایک پرندہ تھا، لیکن جب دیکھا کہ یہ لوگ غیر اللہ کا سجدہ کرتے ہیں تو اس کی فطرت نے اسے غلط جانا اور آ کر سلیمان علیہ السلام کو بتایا کہ وہ لوگ سورج کا سجدہ کر رہے ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ توحید اور فطرت سلیمہ یہ پرندوں کے اندر بھی ہوتی ہے۔ پانچواں مسئلہ، انسان اپنے اچھے عمل پر جس طرح تعریف کا مستحق ہوتا ہے، برے عمل پر مذمت کا بھی مستحق ہوتا ہے۔ ہدہد نے ان کے برے عمل کو دیکھ کر کے حیرت اور مذمت دونوں کا اظہار کیا۔ چھٹا مسئلہ، برا عمل انسان کو برا کیوں نہیں نظر آتا؟ اس لیے کہ شیطان اس کے برے عمل کو سجا کر کے پیش کر دیتا ہے۔ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ، یہ شیطان کا طریقہ ہوتا ہے، تو اس لیے برائی کو وہ اچھائی سمجھنے لگتا ہے۔ أَفَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ فَرَآهُ حَسَنًا۔ ساتواں مسئلہ، برے عمل کو جب آدمی اچھا سمجھنے لگتا ہے تو سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ اس کے اور اللہ کے درمیان رکاوٹ ہو جاتی ہے، اب وہ اللہ تک نہیں پہنچ پائے گا، صحیح راستے تک نہیں پہنچ پائے گا۔ اس لیے کہ صحیح راستے تک پہنچنے کے لیے جس صحیح عمل کی ضرورت ہے، اب وہ نہیں کر پائے گا، اس لیے کہ غلط عمل کو وہ صحیح سمجھ رہا ہے۔ اسی لیے بدعتی ہدایت کیوں نہیں پاتا؟ اس لیے کہ بدعت کو ہی وہ کار ثواب سمجھتا ہے، اس بدعت میں ہی وہ نیکی اور جنت ڈھونڈتا ہے۔ اسی طرح سے آٹھواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے ان آیتوں سے، کہ حق جو ہوتا ہے یہ چھپایا نہیں جاتا۔ حق کو آدمی کمزور ہو، طاقتور ہو، حق حق کی طرح سے بیان کر دے۔ اور ہدہد کا جو راستہ، جو طریقہ تھا کہ اس نے حق کو بیان کیا، شرک کی مذمت کی، یہ ایک میسج اور پیغام بھی ہمیں ملتا ہے کہ کس طرح امانت داری سے سفارت کا کام کیا جائے، حق کو بیان کیا جائے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ہدہد پرندے کی اس کامیاب سفارت سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے جو بھائی یورپی ممالک یا غیر مسلم ممالک کا دورہ کر کے اتنا مرعوب ہو جاتے ہیں، کہہ بیٹھتے ہیں کہ ہمیں وہاں اسلام نظر آیا لیکن مسلمان نہیں تھے، اور مسلم ممالک کے بارے میں کہیں گے کہ یہاں مسلمان ہیں مگر اسلام نہیں ہے، یہ باطل فکر اور غلط سوچ اور نظریے سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ
وصحبه اجمعین. سامعین کرام، یہ ہدہد کا ایک نتیجہ یا ہدہد کا پیغام، لیکن ہدہد نے اسی پر بس نہیں کیا، پھر کیا کہا؟ اس کے بعد کی گفتگو کو جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، انشاءاللہ اگلے درس میں ہم اسے ذکر کریں گے. جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.